ہمارا پیغام یہی ہے کہ آئیے مل کر کام کریں، کیونکہ مل کر کام اس لیے کرنا ضروری ہے کہ جو دہشت گرد ہے وہ سب کا مشترکہ دشمن ہے، اس کا نہ کوئی دین ہے، نہ مذہب ہے، نہ فرقہ ہے، نہ ذات ہے اور نہ پات ہے۔ اس وجہ سے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم دہشت گردوں کے خلاف اکٹھے ہو جائیں سارے کے سارے۔ افغانستان میں امن آنا بہت ضروری ہے، کیونکہ افغانستان میں امن آئے گا تو خطے میں امن آئے گا۔ پاکستان میں حال ہی میں بہت کامیابیاں حاصل کی ہیں دہشت گردوں کے خلاف بھی اور معاشی میدان میں بھی، تو اس کے لیے بھی ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان میں امن ہو، کیونکہ افغانستان میں اگر بدامنی رہی تو اس کے اثرات جو ہیں مضر اثرات پاکستان پہ بھی پڑ سکتے ہیں۔ افغانستان حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ الزام تراشیوں کے سلسلے سے ہٹے اور آئے مثبت اور تعمیری انداز میں کام کریں۔